اهو یہ دایا پڑھا رہا تھا، یہ دایا اول کتاب الجنائز کے اندر یہ مسئلہ سمجھانا چاہتا تھا کہ اگر خنسا پر علامات مرد کے غالب ہے تو مرد کی نیت کی جائے، اور اگر علامات عورت کے غالب ہے تو پھر عورت کی نیت کی جائے. ایک طالب علم تھا بنگلہ دیش کا، جسیم نام تھا، پتہ نہیں یہ مولوی ہو گیا ہو، 20-25 سال ہو گئے. وہ مجھے کہتے ہیں استاد جی آپ کی بھی بہت اچھی طبیعت ہے، اتنی زیادہ تفصیل ایک گھنٹہ ہو گیا. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وذکرنا وانسانا، اس کے ساتھ کہہ دیں گے وخنسانا، کیا فرق پڑ گیا؟ استاد جی دو گھنٹے سے تھک گیا. ذکرنا وانسانا تو ہے ہی نا، ان کو تو پتہ نہیں تھا ہمارے یہاں خنسانا ہے، تو جنازہ ختم شاہ خبر. اللہ وہ طلبہ بھی اپنے فن میں مجتہد ہے. یہ تا جواب دے میڈیا زبردست جواب دے زیر تخلاص کا خو پرون بدے ویلے ما بڑو تشریح نو پال. اللہ اکبر و کبیرہ. من قال لا ادری لما لا یدری فقد اقتدى في الفقه بالنعماني في الدهر والخنسى كذاك جوابه ودخول اطفال ووقت ختاني. صفی الدین غزی کا شعر نقل کیا ہے النہر الفائق میں، وہاں سے حضرت الاستاد نے شرع ترمذی میں. من قال لا ادری لما لا یدری فقد اقتدى في الفقه بالنعماني، جس نے کہا کہ میں نہیں جانتا، جو نہیں جانتا ہو یہ ابو حنیفہ کا سچا ماننے والا ہے. فی الدہر والخنسا کذا کا جواب ہو ودخول اطفال ووقت ختانی. چار مسئلے میں امام صاحب نے عذر کیا ہے، مجھے مت چھوڑو میں نہیں بتاؤں. دہر کس کو کہتے ہیں، خنسا مشکل کے احکام کیا ہے، اور کفار کے بچے جنت جائیں گے یا نہیں، سنت وقت ختنے کا کون سا ہے. اللہ